درود آقا حضرت بهش. جس روز سے ٹھکرا دیا دنیا کو علی نے، جس روز سے ٹھکرا دیا دنیا کو علی نے، دنیا کو نظر بھر کے بھی دیکھا نہیں کرتے، دنیا کو نظر بھر کے بھی دیکھا نہیں کرتے، ہم حضرت عباس کے ہیں ماننے والے، ہم حضرت عباس کے ہیں ماننے والے، ہاتھوں کی لکیروں پر بھروسہ نہیں، ہاتھوں کی لکیروں پڑھنا نہ پڑھنا الگ ہے، شعر بہت اچھا ہے، نہیں تو کہہ کے دیکھ لیا گیا جسے نہ جاتی ہوں۔ ایک درود اور بھیجو آپ حضرات۔ اے کربلا میں علی کا پسر علی کی طرح، اے کربلا میں علی کا پسر علی کی طرح، وفا کو ناز ہے جس پر پیمبری کی طرح، وفا کو ناز ہے جس پر، وہ شخص اپنی وفاؤں کا ایک سمندر ہے، سنا شیر، وہ شخص اپنی وفاؤں کا ایک سمندر ہے، جو اپنی پیاس کو پیتا رہا ہنسی کی طرح، جو اپنی پیاس کو پیتا، وہ شخص اپنی وفاؤں کا ایک سمندر، وہ شخص اپنی وفاؤں کا ایک سمندر ہے، جو اپنی پیاس کو پیتا رہا ہنسی کی طرح، چلا ہے دلبر ام البنی سوئے دریا، قافیہ بنایا، چلا ہے دلبر ام البنی سوئے دریا، ہیں سیاق میں موجیں زیارتی کی طرح، کلیم کلیم طاقت دیدار کی دعا مانگو، کلیم طاقت دیدار کی دعا مانگو، جمال حضرت عباس ہے علی کی طرح، کلیم طاقت دیدار کی دعا مانگو، ملاحظہ کرو شیر کہ بری ہے دامن عباس ترک اولا سے، بری ہے دامن عباس ترک اولا سے، یوں زندگی کو گزارا ہے زندگی کی طرح، بری ہے دامن عباس ترک اولا سے، جو زندگی کو گزارا ہے، بری ہے دامن، بری ہے دامن عباس ترک اولا سے، جو زندگی کو گزارا ہے زندگی کی طرح، اور یہ معجزہ قمر ہاشمی کا دیکھو تو، یہ معجزہ قمر ہاشمی کا دیکھو تو، جلال دشت میں چھٹکا ہے چاندنی کی طرح، جلال دشت میں بہک نہ جائیں نصیری کہیں خدا نہ کرے، بہک نہ جائیں نصیری کہیں خدا نہ کرے، علی کے گھر میں ہے عباس بھی علی کی طرح، علی کے گھر میں ہے عباس، دیکھیے شعر سنیے، مجھے بہت پسند شعر ہے، عرض کر رہا ہوں کہ میری نگاہ میں عباس بھی ہیں نور خدا، میری نگاہ میں عباس بھی ہیں نور خدا، فقط لباس بشر میں ہے آدمی کی طرح، فقط لباس بشر میں ہے، یار یاد نہیں آ رہا تو، اچھا اچھا دیکھیے، اچھا ایک درود بھیج دیا آپ حضرت۔
शब्बीर को क्या भाई वफादार मिला है, शब्बीर को क्या भाई वफादार मिला है, मासूमए आलम का जिसे प्यार मिला है, मासूमए आलम का जिसे प्यार मिला है, अब्बास का मासूम मिनल्लाह की सूरत, अब्बास का मासूम मिनल्लाह की सूरत शब्बीर के किरदार से किरदार।